السلام علیکم دوستو، انتظار کی گھڑیاں ختم۔ پاکستان میں موسم سرما کی پہلی بارشیں کب ہوں گی؟ محکمہ موسمیات نے پہلے سے ہی ہائی الرٹ جاری کر دیا۔ دوستوں کو بتاتے چلیں کہ یہ موسم سرما کی بارشیں کن علاقوں میں ہوں گی اور کتنی خطرناک ہوں گی۔ تو دوستوں آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو مکمل تفصیل سے کہا کریں گے۔ تو اس سے پہلے اگر آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لازمی سے لائک کرنا ہے اور کمنٹ آپ نے ضرور کرنا ہے۔ تو دوستوں کو بتاتے چلیں کہ محکمہ موسمیات نے پیشن گوئی کی ہے کہ پاکستان میں موسم سرما کی بارشیں شروع ہونے والے ہیں، کیونکہ پاکستان میں موسم سرما کی بارشوں کا ایک سلسلہ داخل ہوا ہے جس میں آپ کو بتاتے چلیں کہ اس میں چترال، سوات، سبی، ایسے گلگت بلتستان، پنجاب کے کچھ علاقے ہیں میدانی اور بالائی جس میں بارشیں متوقع ہیں اور یہ بہت ہی خطرناک بارشیں بتائی جا رہی ہیں کیونکہ یہ موسم سرما کی پہلی بارشیں بتائی جا رہی ہیں۔ تو دوستوں اس کے بعد آپ کو بتاتے چلیں کہ سموگ جیسی بیماریوں سے بھی جان چھوٹ جائے گی لوگوں کی، کیونکہ آپ کو بتاتے چلیں کہ زیادہ تر علاقوں میں اس وقت سموگ نے اپنا راج قائم کیا ہوا ہے۔ تو دوستوں ملتے ہیں آپ سے کسی نئی ویڈیو میں، تب تک اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔